سب نظارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند اور کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے، کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے، جب اشارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، اب غلاموں کو خوف کیوں ہوگا، خوف کیوں ہوگا، اب غلاموں کو خوف کیوں ہوگا، جب سہارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، ہم کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا، ہم کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا، ہم کو جب کنارے حضور آپ کے ہیں، جب کنارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند سب نظارے حضور آپ کے ہیں، آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں۔